अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे अज़ीज़ों, उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैर वाफ़ियत से होंगे। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि पिछली वाली क्लास में हमने अस्मा इस्तिफ़हाम को मुकम्मल कर लिया। मुझे उम्मीद है आपने पिछली वाली क्लास को अच्छे से देखा होगा और समझा भी होगा। अगर अभी तक आप में से किसी ने उस क्लास को नहीं देखा है तो यहाँ पर जो आई का बटन शो हो रहा है इस पर आप क्लिक कीजिए और उस वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक देख लीजिए और सवाब की नीयत से वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कीजिए। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है अस्माए मौसूलह का। आज की क्लास में हम जानेंगे कि अस्माए मौसूलह कौन से हैं और इनका माना क्या है। तो आप सिंपली अपनी कॉपी पर नोट करें, अस्माए मौसूलह जिन्हें हम इंग्लिश में कंजक्शनल नाउन्स कहते हैं या हम इनको रिलेटिव प्रोनाउंस भी कहते हैं। ठीक है जी, सिंपली इसको अपनी कॉपी पर नोट करें। अस्माए मौसूला जिन्हें हम कंजक्शनल नाउन्स कहते हैं या हम इनको रिलेटिव प्रोनाउंस भी कहते हैं। अब आपको ये बात मालूम होगी, हमने मारिफा की 7 अक़साम पढ़ी हैं। मारिफा की 7 अक़साम में से ये चौथी किस्म है। इसमें अलम, ज़माइर, अस्माए इशारा, अस्माए मौसूला। तो अस्माए मौसूला मारिफा की अक़साम में से हैं। बात क्लियर होगी। और ये टॉपिक हमने वुसअत की क्लास एपिसोड नंबर 12 के अंदर भी पढ़ा है। अगर आपने अभी तक एपिसोड नंबर 12 को नहीं देखा है तो उस क्लास का जो लिंक होगा वो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा, उसको एक बार देख लीजिए। अब ये जो अस्माए मौसूला है ये बिल्कुल आसान है, बिल्कुल मुख्तसर सा टॉपिक है, लेकिन आपसे गुजारिश करता हूँ हर एक पॉइंट को ध्यान में रखिएगा, हर एक पॉइंट को समझने की कोशिश कीजिएगा और अपनी कॉपी पर नोट कीजिएगा। मैं आपको यहाँ पर एक मिसाल देने लगा हूँ, उस मिसाल को आपने समझना है। जैसे मैं यहाँ पर लिखूँ आसमानों में क्या है। ठीक है जी, मैंने एक सवाल किया आसमानों में क्या है। आपको कैसे मालूम हुआ कि ये सवाल है? क्योंकि इसके अंदर क्या आया और क्या के लिए अरबी ज़ुबान के अंदर क्या आता है? माँ आता है। हमने अस्मा इस्तिफ़हाम के अंदर सबसे पहले माँ को पढ़ा है। माँ का माना होता है क्या, व्हाट। ठीक है ना, तो हम इसका तर्जुमा करते हैं। हम लिखेंगे माँ और आसमानों में की अरबी क्या है? में की अरबी है फ़ी और आसमानों की अरबी है समावात। तो हम यहाँ पर लिखेंगे अस्समावाती। तो ये बन गया मा फिस समावाती, आसमानों में क्या है। तो माँ ने हमें क्या माना दिया? क्या का माना दिया। लेकिन अगर मैं इस माँ से पहले कोई और लफ्ज़ ले आऊँ, जैसे मैं यहाँ पर लिखूँ लिल्लाही, तो ये क्या बन गया? ये बन गया लिल्लाही मा फिस समावाती। अल्लाह ही का है माँ जो फिस समावाती आसमानों में है। तो जब यहाँ पर माँ बीच में आ गया, दरमियान में आ गया, तो इसने हमें क्या का माना नहीं दिया, इसने हमें जो का माना दिया। लिल्लाही मा फिस समावाती, अल्लाह ही का है जो फिस समावाती आसमानों में है। तो आपने इस आयत को पढ़ा होगा, सूरह बकरा के अंदर है आयत नंबर 284, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, लिल्लाही मा फिस समावाती व मा फिल अर्द। ठीक है जी, अल्लाह ही का है मा फिस समावाती, जो कुछ आसमानों में, व मा फिल अर्द, और जो कुछ ज़मीन में है। बात क्लियर होगी। तो माँ जब बीच में आ गया, दरमियान में आ गया, तो इसने हमें क्या माना दिया? जो का माना दिया। और आपको ये बात मालूम होगी, मैंने आपको पहले भी ये कहा है कि अरबी ज़ुबान के अंदर माँ जो है कई तरह के इस्तेमाल होते हैं। एक माँ तो हमने पढ़ा माए काफ़ा, उसके बाद हमने पढ़ा मनफी बनाने वाला माँ, और तीसरा माँ हमने इस्तिफ़हामिया पढ़ा। और आज हम चौथे माँ की बात कर रहे हैं कि जब माँ बीच में आता है, जुमले के दरमियान में आता है, तो ये हमें जो का माना देता है। ये हमें क्या का माना नहीं देगा। ये हमें क्या का माना तब देगा जब ये जुमले के शुरू में आएगा। लेकिन जब इससे भी पहले कोई लफ्ज़ आ जाए, इस्म आ जाए, कुछ भी आ जाए, यानी ये जुमले के बीच में आ जाए, तो तब ये हमें क्या का माना नहीं देगा, वरना तो इसका माना है क्या। लेकिन जब ये बीच में आ गया तो इसने हमें जो का माना दिया। बात क्लियर होगी। तो अब आपने ये पॉइंट याद रखना है, इस पॉइंट को जहन में रखें। माँ और मन ये दोनों अस्मा इस्तिफ़हाम के अंदर आते हैं। माँ का माना है क्या, ठीक है जी, जिसे हम इंग्लिश में क्या कहते हैं? व्हाट। और मन का माना है कौन, जिसे हम इंग्लिश में हु कहते हैं। ये दोनों अस्मा इस्तिफ़हाम के अंदर आते हैं।
بات کلیئر ہوگی. لیکن جب یہ جملے کے بیچ میں آ جائیں تو یہ ہمیں کیا معنی دیں گے؟ یہ ہمیں جو کا معنی دیں گے. ٹھیک ہے نا. جیسے ما یہاں پر بیچ میں آ گیا، للہ ما فی السماوات، اللہ ہی کا ہے جو کچھ آسمانوں اور جو کچھ زمینوں میں ہے. تو ما کا معنی یہاں پر جو کا ہوا. کیوں؟ کیونکہ یہ بیچ میں آیا. اگر للہ ہی یہاں پر نہ ہوتا، یہ ہوتا ما فی السماوات، آسمانوں میں کیا ہے، تو ما ہمیں اپنا کیا کا معنی دیتا. تو یہ بات آپ نے یاد رکھنی ہے اور نوٹ کرنی ہے کہ ما اور من جو ہے یہ دونوں اسماء موصولہ کے اندر داخل ہیں. کیوں اسماء موصولہ کے اندر داخل ہیں؟ کیونکہ جب یہ جملے کے بیچ میں آتے ہیں تو یہ ہمیں جو کا معنی دیتے ہیں. بات کلیئر ہوگی. جیسے میں آپ کو مثال دوں، سورہ بقرہ کے اندر ہے آیت نمبر 30 کے اندر، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً قَالُوا أَتَجْعَلُ فِيهَا مَن يُفْسِدُ. وہاں پر ہے من یفسدو، من اور یفسدو، من یفسدو فیہا ویسفک الدماء ونحن نسبح بحمدک ونقدس لک قال انی اعلم ما لا تعلمون. تو پھر وہاں پر ما ہے، ما لا تعلمون. ٹھیک ہے نا. یہ مثال ہمارے پاس موجود ہے، اس کو ایک بار دیکھ لیجئے، بات کلیئر ہو جائے گی. یہ دیکھ لیں. تو میں نے ابھی کہا کہ ما اور من جب جملے کے بیچ میں آتے ہیں تو یہ ہمیں جو کا معنی دیتے ہیں. وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً قَالُوا أَتَجْعَلُ فِيهَا مَن يُفْسِدُ فِيهَا وَيَسْفِكُ الدِّمَاءَ وَنَحْنُ نُسَبِّحُ بِحَمْدِكَ وَنُقَدِّسُ لَكَ قَالَ إِنِّي أَعْلَمُ مَا لَا تَعْلَمُونَ. تو یہاں پر دیکھ لیجئے، ما بیچ میں آیا، من بھی بیچ میں آیا. ویسے تو ما کا معنی کیا ہے اور من کا معنی کون ہے، لیکن یہ دونوں بیچ میں آئے ہیں تو ان دونوں کا معنی جو، اس ما کا معنی جو کا ہوتا ہے. وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً. اور جب تمہارے پروردگار نے فرشتوں سے فرمایا کہ میں زمین میں نائب بنانے والا ہوں، تو فرشتوں نے کیا کہا؟ قَالُوا أَتَجْعَلُ فِيهَا مَن يُفْسِدُ فِيهَا وَيَسْفِكُ الدِّمَاءَ. فرشتوں نے کہا کیا آپ اس میں ایسے شخص کو نائب بنانا چاہتے ہیں جو فساد کرے؟ مَن يُفْسِدُ، من کا معنی جو فساد کرے، فیہا اس میں، وَيَسْفِكُ الدِّمَاءَ اور جو خون کرتا پھرے یا خون بہائے. وَنَحْنُ اور ہم، یعنی فرشتے کہہ رہے ہیں، وَنَحْنُ نُسَبِّحُ بِحَمْدِكَ وَنُقَدِّسُ لَكَ، اور ہم آپ کی تعریف کے ساتھ تسبیح بیان کرتے رہتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا؟ قال، اللہ تعالیٰ نے فرمایا انی اعلم، میں وہ باتیں جانتا ہوں، ما لا تعلمون، جو تم نہیں جانتے. تو یہاں پر ما کا معنی جو کا ہوا. قرآن میں آپ دیکھ لیجئے گا تو من اور ما کا معنی یہاں پر جو کا ہوا. تو اب آپ نے یہ بات ذہن میں رکھنی ہے کہ جب ما اور من جملے کے بیچ میں آ جائیں تو یہ ہمیں جو کا معنی دیں گے، جو کا ترجمہ دیں گے. لیکن جب یہ شروع میں آئیں گے تو یہ ہمیں اپنا معنی دیں گے. من ہمیں کون کا معنی دے گا، ما ہمیں کیا کا معنی دے گا. تو اس بات کو آپ نے اب ذہن میں رکھ لینا ہے. ٹھیک ہے جی. تو یہ تو ہوگی یہ بات کہ جو کا ترجمہ ہمیں ما اور من دیتا ہے. لیکن اس کے علاوہ آپ نے قرآن کے اندر ایسے جو ہے معنی سنے ہوں گے، جیسے وہ جو، یہ آپ نے سنا ہوگا، یا جس نے. ٹھیک ہے جی. جس نے بھی آپ نے سنا ہوگا. اس کا جو، یہ بھی آپ نے سنا ہوگا. ان کا جو، یہ بھی آپ نے سنا ہوگا. اور بھی آپ نے کچھ سنا ہوگا، جیسے وہ جو یا جو کچھ، یہ بھی آپ نے سنا ہوگا، ہے نا. جیسے تبارک الذی بیدہ الملک وہو علی کل شیء قدیر الذی خلق الموت والحیاۃ لیبلوکم. الذی خلق الموت، الذی جس نے، خلق الموت موت کو پیدا کیا. تو جس نے کے لیے وہاں پر کیا ہے؟ الذی. تو یہ الذی، اللتی، الذین، اللذان، اللذین، اللائی، اللاتی، یہ جو سارے کے سارے ہیں، انہی کو ہم کیا کہتے ہیں؟ انہی کو ہم اسماء موصولہ کہتے ہیں. بات کلیئر ہوگی. یہ میں نے آپ کو وسعت کی کلاس ایپیسوڈ نمبر 12 کے اندر پڑھایا ہے. اسماء موصولہ وہ اسماء ہوتے ہیں جو ہمیں جو کا معنی دیتے ہیں، جو کا معنی دیتے ہیں، جو کچھ کا معنی دیتے ہیں، اس کا جو کا معنی دیتے ہیں، ان کا جو، وغیرہ وغیرہ، ایسے معنی ہمیں دیتے ہیں. بات کلیئر ہوگی. تو عربی زبان کے اندر یہ جو معنی آپ دیکھ رہے ہیں ان کے لیے اور بھی اسماء ہیں. ما اور من تو ہیں ہی، لیکن
ان کے علاوہ ما اور من کے علاوہ بھی کچھ اسما ہیں جنہیں ہم کیا کہتے ہیں, جنہیں ہم اسماء موصولہ کہتے ہیں, یعنی جنہیں ہم کنجکشنل ناؤنز کہتے ہیں. اور وہ چارٹ میں نے آپ کو شاید وسعت کی کلاس میں پڑھایا ہے. تو انشاءاللہ آج ہم نے ما اور من کے بارے میں پڑھا. کل ہم انشاءاللہ ان تمام جو اسما ہے, اسماء موصولہ ہے, ان کو لکھیں گے انشاءاللہ, پورا چارٹ بنائیں گے اور چارٹ بنا کر ہی انشاءاللہ ان کو ہم آگے استعمال بھی کریں گے. تو مجھے امید ہے آپ کو یہ کلاس سمجھ میں آ گئی ہوگی. اگر آپ کو اس کلاس سے فائدہ ہوا ہے تو اپنے دینی بھائیوں اور بہنوں میں اس کو لازماً شیئر کر دیجئے. ملتا ہوں انشاءاللہ نیکسٹ ایپیسوڈ میں. تب تک کے لیے آپ خوش رہیں, سلامت رہیں, امن و حفاظت میں رہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جان جان سے بھی پیارا ہے, جان سے بھی پیارا ہے, رہنما مصطفیٰ ہمارا ہے.